السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ومعزز علماء کرام، خطیب حضرات، مساجد کمیٹیوں کے ذمہ داران، میں آپ تمام سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ آئندہ خطبہ جمعہ والدین کے حقوق سے متعلق اس عنوان پر آپ لوگ خطاب فرمائیں. چونکہ کل جو واقعہ شہر حیدرآباد میں جو دلخراش واقعہ پیش آیا، جس میں ایک ضعیف والد کو ان کے ناخلف بیٹوں نے جس درندگی کے ساتھ ان کو شہید کر دیا، یہ تمام والدین جو شہر حیدرآباد میں کوئی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، اس کو سن کر بہت ہی مغموم ہیں اور سب کو فکر لگی ہوئی ہے کہ اس طرح سے اگر واقعات ہوتے جائیں گے تو سوتی ہوئی حالت میں جس طرح سے ان کا قتل کر دیا گیا، بہت ہی تکلیف ہو رہی ہے سب کو. اور اس سلسلے میں چونکہ والدین کے حقوق کیا ہیں اور والدین کی نافرمانی کرنے والے کا انجام کیا ہوتا اور والدین کے گستاخ سے متعلق جو دنیا میں بھی جس کو عذاب ہوگا اور آخرت میں بھی جس کو عذاب ہوگا، اس سے متعلق میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اصلاح معاشرے کے لیے، اس بگڑے ہوئے اس معاشرے کو سدھارنے کے لیے، بالخصوص والدین کے حقوق سے متعلق آپ سے گزارش ہے، التماس ہے، درد مندانہ اپیل ہے کہ خطبہ جمعہ کا عنوان والدین کے حقوق سے متعلق رکھیں. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.